بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ابتدا ہے اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جس نے ہمارے وجود کو انمول نعمتوں سے نواز کر ہمیں اشرف المخلوقات جیسا عظیم درجہ عطا کیا. اس پاک ذات سے میری دعا ہے کہ وہ آپ کو اور آپ کے گھرانے کو سدا سلامت رکھے اور کبھی کسی کا محتاج نہ کرے. آمین. تو پیارے بہن بھائیوں, آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. اکثر لوگوں کی زبان پر شکوہ رہتا ہے کہ ان کے ہاتھوں میں پیسے نہیں ٹکتے بلکہ خرچ ہو جاتے ہیں. ایسے لوگ جن کے پیسوں میں یا رزق میں برکت نہیں تو پریشان نہ ہوں, بلکہ اس مسئلے میں مبتلا افراد روزانہ نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد 11100 مرتبہ یا غنی جو کا ورد کریں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کے رزق میں بے پناہ اضافہ اور برکت آ جائے گی. یہ مجرب وظیفہ رزق اور بندش کے خاتمے کے لیے نہایت بہترین ہے. کوئی بھی دکاندار یا تاجر ہو, دفتر یا دکان کھولنے سے پہلے 70 مرتبہ یا غنیو پڑھے گا تو انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل سے کاروبار میں برکت اور رزق میں اضافہ ہوگا اور کبھی بھی کسی نقصان کا خوف باقی نہیں رہے گا. جمعرات اور جمعے کی شب اس اسم مبارک یا غنیو کو 19000 مرتبہ پڑھنے اور عمل کو جاری رکھنے سے انسان کو غیب سے دولت ملتی ہے اور بہت ہی جلد کاروبار میں ترقی ہوگی. رزق حلال کہاں کہاں سے آئے گا کہ عقل حیران رہ جائے گی. تو پیارے بہن بھائیو, اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو پریس کریں اور اپنی چاہت کا اظہار ایک اچھے سے کمنٹس کے ساتھ کر دیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. وسلم.